बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज कल एक और अफसोसनाक वाक़या हुआ। ये 13 जुलाई का ही वाक़या है कि गुजरांवाले का एक छोटा सा गांव है त्रिगड़ी, जहाँ पे अहमदिया कब्रिस्तान पे जाके हमलावर हुए। पुलिस की 2 नफरी गाड़ियाँ थीं और उनके साथ बेतहाशा मौलवी थे। उन्होंने जाके कब्रिस्तान पे हमला कर दिया और हमला किया और तकरीबन 150 के करीब कब्रों को नुकसान पहुँचाया। उन्होंने वहाँ पर कब्रों के कुतबे जो से निकाल दिए, कुछ तोड़ दिए। वो उनको मुझे इस अमल का समझ नहीं आया कि क्यों किया ऐसा। और इसके साथ बाकायदा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान यानी कि पंजाब गवर्नमेंट तो मुकम्मल तौर पे साथ थी, क्योंकि पंजाब पुलिस थी। हालांकि देखा जाए तो इमरान खान साहब जो उनसे हैं वो कब्रों की बड़ी इज़्ज़त करते हैं, कब्रों की पूजा करते हैं, कब्रों पे सजदे करते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि इमरान खान जी जिस तरह कब्रें तोड़ी गई हैं बेतहाशा, और ये आपको खुद नज़र आ रही हैं। इसमें मैं आपको वीडियो भी दिखाता हूँ। ये इतना तकलीफ़ दह सूरत हाल है कि ये दूसरा वाक़या है ये 1 माह के अंदर। मैं इसके फैक्ट ज़रूर बताऊंगा। पहले आपको दिखाता हूँ कि इमरान साहब देखें कब्र की कितनी इज़्ज़त करते हैं। ये देखिए इमरान खान साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। पहले उन्होंने सजदा किया कब्र को और फिर अंदर दाखिल हुए। यानी कि इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है कि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान या रियासत मदीना के वो सपूत हैं कि और इन्होंने इस कौम को आगे चलाना है। ये वो मुशरिकाना काम है। कहते हैं कि मैंने कुरान पढ़ी हुई है। अगर तो इन्होंने कुरान पढ़ी हुई है तो मुझे समझ नहीं आती है कि ये कहाँ कुरान में लिखा हुआ है कि आप कब्रों को सिजदा करेंगे। ये मुसलमान, ये अंदाज़े मुसलमानी है। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। और जाके उन कब्रों को तोड़े हैं जो ऐन इस्लामी तरीके से बनी हुई हैं, उनको आप कब्रों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। और बाकायदा हुकूमत पाकिस्तान के नुमाइंदे साथ होते हैं, पुलिस साथ होती है, और वो मौलवी गुंडे जिनका मैं आपको इनका दिखाऊंगा कि आप ही के एक एंकर हैं चाचा शकूर, उन्होंने इनके बारे में क्या कहा है और उनकी एक वीडियो भी बनाई है। इनके काम क्या हैं। वो मुशरिकाना काम करते हैं। जब वज़ीर आज़म ही मुशरिक हो तो आपका तो आवा का आवा बिगड़ा हुआ है। नाज़रीन, आपको मैं ये वीडियो दिखाता हूँ जो इस तोड़ फोड़ की ये लोगों ने जो वीडियोस बनाई हैं, जब तोड़े थे पुलिस वाले साथ थे। नाज़रीन, ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, फिर आगे बात करते हैं।
جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور ہم نے اس میں قبر پرست جو وزیر اعظم ہیں اور جو قبر کی پوجا کرتے ہیں، انہوں نے جس کو سجدہ کیا ہے، ان کی بھی دوبارہ ہم نے ویڈیو اس لیے دکھائی ہے کہ آپ کو یاد رہے کہ ان کے کرتوت کیا ہیں۔ میں آپ کو ان چاچا شکور کا کہ آخر میں ویڈیو دکھاؤں گا اپنے اختتامیہ کے بعد، تاکہ آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ان کی حرکات کیا ہیں، یہ کس طریقے سے جو ناچ کر رہے ہیں اور جو کوئی حرکتیں کر رہے ہیں، یہ وہ مولوی ہیں جن کو پر کوئی پابندی نہیں ہے اور یہ دنداتے پھر رہے ہیں۔ حکومت پاکستان مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ پنجاب گورنمنٹ پہلے ناکام تھی، یہ کسی بھی کام میں نہیں ہے، اب میں بھی یہ کامیاب نہیں ہوئے۔ اب ان کے پاس صرف یہی حلبہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا مذہب کا کارڈ کھیلیں جس طریقے سے ہم ہیرو بن جائیں۔ میں خان صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خان صاحب، آپ سے پہلے بھی کئی فرعون آئے، ذوالفقار علی بھٹو آیا، ضیاء الحق آیا، آپ بہت چھوٹے فرعون ہیں، آپ کی اوقات بہت چھوٹی ہے، آپ یہ حرکت مت کریں، آپ کا پتہ بھی نہیں لگے گا اور خدا تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ اور یہ آپ جو قبروں سے کھیل تماشے کر رہے ہیں نا، قبروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اس کا حساب تو خدا تعالیٰ آپ سے خود لے گا۔ ہمیں حساب لینے کی ضرورت کوئی نہیں، ہم نہ کوئی احتجاج کریں گے اور نہ کوئی آپ سے اپیل کریں گے کہ یہ ہمیں ان کو ٹھیک کرا کے دو۔ یہ اس کا حساب جو ہے نا، آپ نے خود ہی ادا کرنا ہے، اور کچھ نہ کچھ آپ کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دینا پڑے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔ خسرے یا کنجر یا مجرا نہیں ہو رہا، یہ پاکستان کے علماء کرام بیٹھے ہیں، مولوی صاحبان، جنہوں نے ہمیں دین کا درس دینا تھا۔ یہ انبیاء کے دین کے وارث بیٹھے ہیں، یہ بلی کتے بنے ہوئے بلی کتے۔ پھر مجھے لوگ بولتے چاچا علماء کرام کا احترام کر۔ یہ علماء کرام کا احترام کروں جو مجرا کروا رہے ہیں؟ اور مولوی ادا کرو، اپنی کڑیاں لے کے نچاؤ، یہاں اپنی بڈیاں لے کے نچاؤ۔ الو دیو پٹھیو، تم نے جو بیڑا گرک کیا دین اسلام کا تشخص بگاڑا، انشاءاللہ میں تمہیں اتنا کچھ ذلیل کر دینا، اتنا بے نقاب کر دینا، دنیا تم کو جتیاں مارے گی پکڑ کے۔ اب دیکھو جی، یہ بندے تمال ڈال رہے ہیں، ایک بندہ جا کے سامنے جھکا ہے، ابھی پیسے پھینکنے شروع کر دیے۔ یہ مجرا ہو رہا ہے نا، مولوی مجرا، یہ جناب مجرا ہو رہا ہے مولویوں کی۔ یہ دیکھو مولوی صاحب پہ پیسے پھینکے جا رہے ہیں، اور یہ انبیاء کے دین کے وارث ہیں، یہ حفظ ختم نبوت کے وارث ہیں، ختم نبوت کا کام یہ کرتے ہیں۔ ان کی شکلیں دیکھو جیسے سور کے بچے۔ عزیز ہموطنوں، یہ ختم نبوت کے تحفظ کرنے والے نہیں ہیں، یہ ختم نبوت کے محافظ نہیں، اپنے ٹھڈاں دے پجاری ہیں۔ ان دے ٹھڈ دیکھو بلٹو ہیں، جنہیں بلٹوا سمجھتے ہو۔